إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا وقال تعالى ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. اسلام نے ہمیں ہر ایک کا ادب سکھایا ہے اور ادب اختیار کرنے پر بڑی تاکید ہے اور ہر ایک کے حسب مراتب ادب کی تعلیم دی گئی ہے. اللہ رب العالمین کی ذات چونکہ اس کائنات کی خالق اور مالک ہے اور ہم سب اس کی مخلوق ہیں، اس کے بندے ہیں، اس لیے ادب کا سب سے زیادہ مستحق اللہ رب العالمین ہے. جتنا ادب اللہ تعالیٰ کی ذات کا، اس کی شان کا کیا جائے، اتنا ادب کسی کے لیے بھی روا اور جائز نہیں ہے. اللہ رب العالمین اس کائنات کا چلانے والا ہے، پورا نظام اسی کے ہاتھ میں ہے اور وہی تمام مخلوقات کی روٹی روزی کا انتظام کرتا ہے. اللہ رب العالمین کے ادب کے سلسلے میں کتاب و سنت میں بڑی تاکید آئی ہے اور اسی کو اگر ہم معروف الفاظ میں کہیں تو یہ عقیدہ توحید ہی کی تعلیم ہے. عقیدہ توحید آپ جانتے ہیں اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے. عقیدہ توحید کے مکمل ہونے کے بغیر کوئی بھی شخص صحیح معنی میں مسلمان نہیں ہوتا. توحید جتنی مضبوط ہوگی اتنا ہی انسان کا ایمان اور اسلام مضبوط ہوگا. کوئی آدمی یہ بات کہہ سکتا ہے کہ آپ لوگ توحید کا بہت ذکر کرتے ہیں، عقیدہ توحید پر بڑی گفتگو کرتے ہیں، شرک کے کا بڑا ذکر کرتے ہیں، تو آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی معروف وجہ یہ ہے کہ جتنا ذکر اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں توحید کا کیا ہے اور شرک کا رد کیا ہے اتنا کسی دوسری چیز کا نہیں ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری 23 سالہ نبوت کی زندگی میں توحید کو برابر بیان کیا. اور مکے کی زندگی کو اگر آپ دیکھیں اور مکے میں نازل ہونے والے قرآن کریم کی صورتوں کو دیکھیں
تو ان صورتوں میں آپ کو توحید کے علاوہ اور رد شرک کے علاوہ کوئی دوسری چیز اتنی کثرت سے نہیں ملے گی. احکام و مسائل جتنی کثرت کے ساتھ مدنی صورتوں میں ہیں وہ آپ کو مکی صورتوں میں نہیں ملیں گے. لیکن توحید کا ذکر، اللہ تعالیٰ کے ادب کا ذکر اور شرک کی مذمت آپ کو ہر صفحے پر ملے گی. اسی لیے ہم لوگ بار بار لوگوں کے سامنے توحید کو بیان کرتے ہیں، شرک اور شرک سے متعلقہ چیزوں کی تردید کرتے ہیں، اس کو کنڈم کرتے ہیں، تاکہ مسلمان چھوٹے سے چھوٹے شرک سے بھی اپنے آپ کو بچا لے. اللہ رب العالمین کا یہ نظام اور قانون ہے کہ کوئی بھی بندہ جس کا اللہ پر ایمان ہے، اس کے نبی پر ایمان ہے، اس کی کتابوں پر ایمان ہے، اس کے فرشتوں پر ایمان ہے، یعنی ایمان کی جو بنیادی چیزیں ہیں ان کو مانتا ہے، لیکن اس کے ساتھ اعمال صالحہ کم ہیں، برے اعمال زیادہ ہیں، توحید اس کی صحیح ہے، توحید میں کہیں اس نے کسی طرح کی کوئی گڑبڑی نہیں کی ہے، تو اس کے لیے بخشش کی امید ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو بخش دے گا، اس کے گناہوں کی سزا دے کر یا گناہوں کو معاف فرما کر جنت میں داخل کر دے گا. لیکن اگر کسی شخص کے پاس توحید کی دولت نہیں ہے اور شرکیہ اعمال اس کے ساتھ ہیں، نمازیں بھی ہیں، روزے بھی ہیں، زکوٰۃ و خیرات بھی ہے، بہت سارے اعمال اس نے دنیا میں انجام دیے ہیں، ساری زندگی رفاہی کاموں میں لگا رہا، لیکن توحید کی دولت سے محروم رہا، تو ایسے آدمی کے لیے آخرت میں کچھ نہیں ہے، قیامت میں اس کے لیے کچھ نہیں ہے، اس کے لیے جنت کا داخلہ ممکن نہیں ہے. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان کر دیا ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ مشرک کو، شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرے گا، باقی گناہوں کو رب العالمین چاہے گا تو معاف کر دے گا. تو شرک پر جو آدمی مر گیا، ہوش و حواس میں رہتے ہوئے شرک سے توبہ نہیں کی اور اسی عقیدے پر دنیا سے چلا گیا، تو اس کی نجات ناممکن ہے. اللہ نے ایک اور جگہ فرمایا، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، کہ جس نے اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک ٹھہرا دیا، اس پر اللہ نے جنت کو حرام کر دیا ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے جو بہت برا ٹھکانہ ہے، اور وہاں کوئی اس کو مدد کرنے والا بھی نہیں ملے گا. اللہ ظالموں کی مدد نہیں کیا کرتا، تو اس لیے ہم اس کو بار بار بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ شرک سے بچیں. میں نے سورہ نوح کی جو آیت پڑھی، اس میں اللہ رب العالمین نے اپنی ذات کے بارے میں فرمایا ہے، لوگوں کے حالات دیکھ کر، اپنے بندوں کا کے شرکیہ اعمال کو دیکھ کر، بندوں کی نافرمانیوں کو دیکھ کر. قوم نوح کے بارے میں آپ کو معلوم ہے، 950 برس تک اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام نے دعوت دی، 950 برس دعوت کے نتیجے میں
80 या 85 अफराद ने दीन कबूल किया था, उन्होंने अपनी कौम से इस्तग़फ़ार के लिए भी कहा। फ़कुल्तु इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बि अम्वालिम व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिम व यजअल लकुम अन्हारा मालकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा वक़द खलक़कुम अतवारा। ये दो आयतें मैंने पढ़ी हैं खुतबे मसनूना के बाद। वो कहते हैं कि मैंने कहा कौम से कि ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की जनाब में इस्तग़फ़ार करो, तौबा करो। तौबा करोगे तो उसके नतीजे में अल्लाह आसमान से बारिश बरसाएगा, नहरें जारी फरमा देगा, तुम्हें औलाद से नवाजेगा, दौलत से नवाजेगा। और उसके बाद अल्लाह फरमाता है मालकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह ताला के वक़ार को नहीं पहचानते, उसकी कदर को नहीं पहचानते, उसके अदब को नहीं पहचानते, तुम्हें क्या हो गया है। मालकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा वक़द खलक़कुम अतवारा, उसने तुम्हें कई मराहिल से गुजार कर पैदा किया है। इस आयत की तफसील दूसरी आयत में है जिनमें इस बात को ज़िक्र किया गया है कि पहले नुतफ़ा, फिर उसके बाद लोथड़ा मराहिल होते हैं माँ के पेट में बच्चे की पैदाइश के, बच्चे की परवरिश के, उसी को ज़िक्र किया है वक़द खलक़कुम अतवारा कि हमने तुम्हें मुख्तलिफ मराहिल से गुजार कर पैदा किया है। अल्लाह ताला ने किस अंदाज में अपने बारे में बंदों से कहा है कि मालकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा, तुम्हें क्या हो गया है कि तुमने अल्लाह की कदर को नहीं पहचाना, अल्लाह के अदब को नहीं पहचाना, अल्लाह की तौहीद को नहीं पहचाना। तुम इस बात के बावजूद, ये आयत आज के दौर के लिए भी है, खाली नूह अलैहिस्सलाम के लिए नहीं है, मक्के के मुशरिकीन के लिए भी थी और हमारे लिए भी है कि हमने अल्लाह के एक होने का इकरार किया है, अल्लाह को वहदहू ला शरीक माना है, इसके बावजूद हम अल्लाह ताला का कितना अदब करते हैं, अल्लाह का कितना अदब बजा लाते हैं। सूरह हज में अल्लाह ने फरमाया मा कदरुल्लाह हक कदरी इन्नल्लाह लकवीयुन अज़ीज़, लोगों ने अल्लाह की कदर को नहीं पहचाना, बिला शुबा अल्लाह ताला ताकतवर है और गालिब है। इस आयत से पिछली जो आयत है सूरह हज में, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तौहीद के मसले को एक मिसाल देकर समझाया है और बहुत प्यारी मिसाल है। वो सारी दुनिया के लोगों को खिताब किया है या अय्युहन्नास, ए लोगो दुरीब मसलुन फस्तमिउला, एक मिसाल बयान की जा रही है, इसे गौर से सुनो। अल्लाह ताला का कितना प्यारा अंदाज है, बंदों को समझा रहा है मालिक, ए लोगो गौर से सुनो, तुम्हारे लिए मिसाल बयान की जा रही है। क्या मिसाल है? इन्नल लज़ीन तदउून मिन दूनिल्लाहि लन यखलुकू ज़ुबाबा वलव इज्तमऊ लह, ये लोग अल्लाह ताला को छोड़कर या अल्लाह ताला के अलावा जिन जिन को की इबादत करते हैं, जिनको पूज रहे हैं, जिनको हाजत रवा और मुश्किल कुशा मान रहे हैं, जिनसे रोज़ियाँ तलब कर रहे हैं, जिनसे औलाद और शिफा मांग रहे हैं, ये सारे के सारे जमा हो जाएं और एक मक्खी बनाएं। लन यखलुकू ज़ुबाबम वला इज्तमऊ लह, एक मक्खी नहीं बना सकते ये लोग, जितने भी माबूद हैं। अब इस तरह की जितनी आयात है कुरान मजीद में, वहाँ मिन दूनिल्लाह के अल्फाज हैं, अल्लाह के अलावा, अल्लाह के अलावा। हमारे यहाँ मुसलमानों में
ایک طبقہ جس کی روٹی روزی قبروں سے جڑی ہوئی ہے، قبروں کی سجادہ نشینی سے جن کے روزگار جڑے ہوئے ہیں، وہ لوگوں کو یہ کہہ کر گمراہ کرتے ہیں کہ من دون اللہ سے مراد بت ہیں، یہ اولیاء نہیں ہیں، من دون اللہ سے مراد بت ہیں اولیاء نہیں ہیں، ہم تو بتوں کے آگے نہیں جھکتے ہیں، اولیاء کے سے مانگتے ہیں یا ان کی تعظیم کرتے ہیں۔ حالانکہ آیت عام ہے، مکے کے مشرک جن بتوں کی عبادت کرتے تھے وہ بھی اپنے دور کے اولیاء تھے، انہوں نے بت کی صورت بنا کر ان ولیوں کی عبادت شروع کی، اور یہود اور نصارہ نے اپنے انبیاء کی عبادت ان کی قبروں پر شروع کی تھی۔ تو قبروں کے سامنے عبادت کی جائے یا بتوں کے سامنے عبادت کی جائے، دونوں اللہ کے سوا ہے، اور اللہ کے سوا ہر چیز ہے، ہم سب من دون اللہ ہیں، ہم نعوذ باللہ اللہ نہیں ہیں، ہم سب من دون اللہ۔ تو جب قرآن کہتا ہے من دون اللہ تو اسے سب مراد ہیں، ساری مخلوق مراد ہے، چاہے وہ بت کی صورت میں ہو، وہ قبر کی صورت میں ہو، وہ زندہ انسان کی صورت میں ہو یا مردہ انسان کی صورت میں ہو، سارے مراد ہیں اس سے، کیونکہ قرآن مجید ہی اس بات کی گواہی دیتا ہے، ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم، اللہ کے علاوہ جن کو یہ پوج رہے ہیں، جن کی عبادت کر رہے ہیں، جن کو پکار رہے ہیں، عباد امثالکم، تمہاری طرح بندے ہیں، وہ تمہاری طرح بندے ہیں۔ یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ من دون اللہ میں سارے بندے شامل ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، اللہ تعالیٰ کے علاوہ جن جن کی عبادت کر رہے ہیں یہ لوگ، وہ سارے جمع ہو جائے، ایک مکھی نہیں بنا سکتے، لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، سارے جمع ہو جائیں۔ اور آیت کے اگلے حصے میں تو اللہ نے ایسی بات بیان کی ہے کہ تھوڑی سی عقل رکھنے والا بھی سمجھ جائے گا کہ توحید کیا ہے اور شرک کیا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، مکھی بنانا تو بہت دور کی بات ہے، یہ سارے مل کر مکھی جو ان کے کھانے میں سے کچھ لے لیتی ہے، مکھی جب کسی کھانے کی چیز پر بیٹھتی ہے تو کچھ نہ کچھ اپنی خوراک اس میں سے لے کر اٹھتی ہے، اللہ فرماتا ہے یہ سارے کے سارے وہ چھین لیں مکھی سے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا، جو معمولی سی چیز بھی مکھی نے اٹھا لی ہے اپنے پروں میں، یہ اس کو چھین لیں مکھی سے واپس لے لیں، اتنی بھی طاقت نہیں رکھتے، اتنی بھی طاقت نہیں رکھتے ہیں جن کو تم حاجت روا مان رہے ہو، مشکل کشا مان رہے ہو۔ اللہ اکبر۔ آگے اللہ نے فرمایا ضعف الطالب والمطلوب، مانگنے والا بھی کمزور ہے اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے، مانگنے والا تو مانگ ہی رہا ہے، وہ تو ہے ہی منگتا، لیکن جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی اسی جیسا ہے، وہ بھی منگتے سے کم نہیں ہے، وہ بھی کمزور ہے۔ تو جن معبودوں کے آگے تم جھک رہے ہو، اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کر رہے ہو، ان کی کیفیت اللہ نے بیان کر دی، ضعف الطالب والمطلوب۔ اس کے بعد کہا وما قدر اللہ حق قدره ان اللہ لقوی عزیز، تم نے اللہ کی قدر کو نہیں پہچانا، اللہ تو طاقتور ہے اور اللہ ہر چیز پر غالب ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ ہے اللہ کی توحید کا عقیدہ۔ آج آپ دیکھیں قبروں پر کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے، عرس میں چلے جائیے یا عرس کے علاوہ کبھی بہت دور اجمیر یا بغداد جانے کی ضرورت نہیں ہے، اب سے آپ اسی دلی میں نظام الدین میں چلے جائے، یہیں قریب کے قبرستان میں چلے جائے، پختہ قبریں، ان پر چادریں، ان پر اگربتیاں، اور وہاں گولک، اور وہاں ایک آدمی، یہ کیا ہے سب؟
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو دفنایا، اپنے ہاتھ سے دفنایا اپنے بیٹوں کو، اپنی تین بیٹیوں کو اپنے ہاتھ سے دفنایا، کسی کی قبر کو پختہ نہیں بنایا، کسی پہ چادر نہیں چڑھائی، کہیں گولک نہیں رکھی، کہیں کسی کی ڈیوٹی نہیں لگائی، کہیں تاریخ میں ایک لفظ اس بارے میں نہیں ملے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا. مائی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام المومنین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہایت چہیتی زوجہ محترمہ اور ہم سب مسلمانوں کی ماں، ان کی وفات آپ کے سامنے ہوئی. مکے میں ان کی قبر آج بھی موجود ہے، کچی قبر ہے. کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قبر کو پختہ نہیں بنایا، اس پہ چادر نہیں چڑھائی، وہاں میلہ نہیں لگایا. لیکن آج اسلام کا نام لینے والے اور اللہ اور رسول اور ولیوں سے محبت کے دعوے دار قبروں کو لوگوں نے تجارت گاہ بنا لیا ہے. بتائیے کہاں سجادہ نشینی کس حدیث میں ہے؟ قرآن کی کس آیت میں ہے کہ فلاں صاحب کون ہیں؟ فلاں مزار کے سجادہ نشین ہیں، فلاں صاحب کے یہ خلیفہ ہیں. خلافتیں بٹ رہی ہیں صاحب، وراثتیں بٹ رہی ہیں. جیسے کسی شخص کا انتقال ہوتا ہے، اس کی اولاد میں اس کی جائیداد اور اس کا چھوڑا ہوا مال تقسیم ہوتا ہے شریعت کی روشنی میں، اسی طرح یہ سجادہ نشینی اور یہ قبروں کی وراثت یہ بڑھتی ہے، اور پھر جھگڑے بھی ہوتے ہیں، مقدمے بھی چلتے ہیں. اسلام نہیں ہے یہ، یہ اسلام کے خلاف ایک کھلا ہوا محاذ ہے، اور یہ سارا کا سارا شرک کا گورکھ دھندہ ہے، جس چیز کو مٹانے کے لیے، ختم کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بھیجا تھا، یہ وہی سب کام ہے. آپ منگل کے دن کسی مندر کے باہر چلے جائیں تو جو نظارہ آپ کو ملے گا وہاں، وہی نظارہ جمعرات کو قبروں کے باہر ملے گا. اور ایسی ایسی قبریں ہیں جہاں غیر مسلم بیٹھے ہیں، غیر مسلم بیٹھے ہیں، ان کا دھندا چل رہا ہے. لوگ کہتے ہیں صاحب بڑی قومی یکجہتی ہے، تصوف نے اور صوفیہ کے نظام نے سارے لوگوں کو ایک کر دیا ہے، ہندو مسلمان کی تفریق ختم کر دی ہے، مزارات پر مسلمان بھی آتے ہیں، ہندو بھی آتے ہیں. کیا اچھا ماحول ہے، یہی ماحول ہونا چاہیے، یہی قومی یکجہتی ہونی چاہیے. نہیں میرے بھائیو، یہ قومی یکجہتی نہیں ہے. قومی یکجہتی یہ ہے کہ آپ جس دین کو مانتے ہیں آپ مانیں، میں جس دین کو مانتا ہوں میں مانوں، آپ میرے دین میں مداخلت نہ کریں، میں آپ کے دین میں مداخلت نہ کروں، آپ مجھ سے دشمنی نہ کریں، میں آپ سے دشمنی نہ کروں، آپ میرا برا نہ چاہیں، میں آپ کا برا نہ چاہوں. یہ ہے قومی یکجہتی. یہ نہیں ہے کہ ہم قومی یکجہتی کے نام پر اللہ کے ادب کو بھلا دیں، اللہ کی توحید کو بھلا دیں، اسلام کے بنیادی عقیدے کا ملیہ میٹ کر دیں اور اس کو تباہ کر دیں. یہ یکجہتی نہیں ہے. قرآن نے ہمیں اصول دیا ہے. کیا اصول دیا ہے؟ کہ یہ بت پرست، یہ مشرک جن کی پوجا کر رہے ہیں، جن کی عبادت کر رہے ہیں، تم انہیں برا مت کہو، انہیں گالی مت دو. یہ تعلیم اسلام نے ہمیں دی ہے. یہ ہے قومی یکجہتی. اسلام نے ہمیں بتایا ہے لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے ہے، میرا دین میرے لیے. میں اپنا دین آپ پر زبردستی نہیں تھوپ سکتا، کیونکہ میرا دین مجھے سکھا رہا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی سختی نہیں ہے. میں آپ کے سامنے اللہ کی توحید تو پیش کر سکتا ہوں، میں آپ کے سامنے اسلام کے محاسن پیش کر سکتا ہوں، میں آپ کو اسلام کی طرف بلا سکتا ہوں، دعوت دے سکتا ہوں، لیکن تھوپ نہیں سکتا، زبردستی نہیں کر سکتا. یہ ہے اسلام کا اصول جو اس نے ہمیں سکھایا ہے. تو قومی یکجہتی یہ نہیں ہے کہ ہم اسلام کے اصولوں کو پامال کر دیں اور شرک کے اڈے قائم کر لیں، اور وہاں وہ بھی آ کر جھکیں اور ہم بھی جھکیں، ان پر تو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ تو بتوں کے آگے بھی جھکتا ہے اور قبر کے آگے جھک گیا. لیکن کل اس کے سامنے جب آپ ایک اللہ کی توحید کو بیان کریں گے تو وہ آپ کی بات نہیں سنے گا.
कहा मियाँ क्या हमसे बोल रहे हो, जाकर देखो तुम्हारे यहाँ क्या हो रहा है। हमसे कहते हो बुतों के आगे मत झुको, देखो क्या हो रहा है तुम्हारे यहाँ। कब्र जो मिट्टी का ढेर है उसके आगे लोग झुक रहे हैं। कलियर में एक बहुत मशहूर मज़ार है, शेख अलाउद्दीन साबिरी साहिब मज़ार का नाम है। वहाँ एक ज़माने में उर्स के मौके पर बाकायदा इनके तवायफ़ों के खेमे लगते थे, तवायफ़ों के खेमे लगा करते थे, और जिन लोगों को उनसे ज़ौक़ है वो जाकर उनके खेमों को भी आबाद करते थे और जाकर चादर भी चढ़ाते थे, फूल भी चढ़ाते थे और गोलक में भी डाल के आते थे, ये सब था। अब एक सवाल पैदा होता है, लोग कहते हैं कि साहब ये औलिया जिन्हें आप मना कर रहे हैं तो जिंदा हैं, ये जिंदा हैं सारे के सारे। बताइए आप कभी सोचा है आपने कि जिंदा कब्र के अंदर, जिंदे को तो कब्र के ऊपर जमीन पर रहना चाहिए, ये बेअकली की बात है। अगर आपको इनसे मोहब्बत है और ये जिंदा है तो इन्हें अंदर क्यों किया, बाहर निकालो, इनको बाहर निकालो, हाथ पैर चूमो इनके, अंदर क्यों है ये। मैंने कहा एक साहब से कि अगर जिंदा हैं और कब्र पे तवायफे नाच रही हैं, ये हम कैसे मान लें कि अगर कोई वली है, नेक है, बुजुर्ग है तो उसकी कब्र पे तवायफे डांस करें, तवायफों के खेमे लगें, जिना के अड्डे कायम हों, ये वो कैसे बर्दाश्त करेगा। इसका वाज़े मतलब है कि वो जिंदा नहीं है, उन्हें पता ही नहीं बाहर क्या हो रहा है, उनको नहीं मालूम है, उनकी हड्डियां भी शायद हों कि ना हों कब्र में, इसलिए उन्हें पता ही नहीं है। उनके नाम पर रोटी रोजी कमाने वाले ये सब धंधे कर रहे हैं। अब तो बरसों से वो सिलसिला बंद हुआ, अब नहीं है। मैं पुरानी बात बता रहा हूँ, 20-25 साल पुरानी बात, ये सूरत हाल है। तो अल्लाह का अदब बहुत ज़रूरी है और ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला के अदब के खिलाफ है। और जो कौम अल्लाह का अदब नहीं करेगी वो कौम कैसे अल्लाह ताला की नुसरत और मदद हासिल कर पाएगी। आज लोग शेख अब्दुल कादिर जिलानी को पुकारते हैं, हजरत हुसैन को पुकारते हैं, या हुसैन मदद करो, हजरत अली को मदद के लिए पुकारते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदद के लिए पुकारते हैं, अल्लाह की तौहीन करते हैं। एक शेर है बहुत मशहूर, अल्लाह के पल्ले में वहदत के सिवा क्या है, वहदत कहते हैं एक, अकेला, अल्लाह के पास यही तो है कि वो अकेला है। मिसरे का वाज़े माना ये है कि अल्लाह के पल्ले में वहदत के सिवा क्या है, वो तो अकेला है, बाकी कुछ उसके पास नहीं है, जो कुछ भी लेना है ले लेंगे मोहम्मद से। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अस्तग़फिरुल्लाह। ये अल्लाह की तौहीन है, मा क़दरुल्लाह हक़ क़दरी, तुमने अल्लाह की क़द्र को नहीं पहचाना। मा लकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम अल्लाह का अदब नहीं करते, अल्लाह को पहचानते नहीं हो, अल्लाह की तौहीद को नहीं पहचानते हो, तुम्हें क्या हो गया है। मा लकुम ला तरजून लिल्लाहि वक़ारा, तो इस तरह के अशआर पढ़े जाते हैं, कव्वालियाँ होती हैं, उसमें अल्लाह की तौहीन होती है। कव्वालियों के ज़रिए अल्लाह की तौहीन होती है, किस तरह कव्वाल अल्लाह के नाम को पुकारता है, गर्दन घुमाता है, सर धुनता है और ढोलक बजाता है, तालियां पिटती हैं। ईमानदारी से सोचिए, क्या ये अल्लाह की बेअदबी नहीं है, क्या ये अल्लाह की तौहीन नहीं है। हम दूसरों का क्या गिला और शिकवा करें, कुफार और मुशरिकीन की क्या शिकायत करें, हम अल्लाह की तौहीन के मुर्तकिब हो रहे हैं जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं। ये अल्लाह की तौहीन है। और बड़ी मशहूर कव्वाली है वो, अली दम दम दे अंदर,
اب دم دم میں علی ہے، یہ کفری عقیدہ ہے، کفری عقیدہ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے پاک ہے، ان کی شان اپنی جگہ ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرابت دار ہیں، کیا یہ ان کے لیے کافی نہیں؟ انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل بیت میں شامل کیا، یہ ان کے لیے کافی نہیں؟ انہیں اپنا داماد بنایا، کیا اس ان کے لیے، ان کی قدر و منزلت کے لیے کافی نہیں؟ انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے سفر میں اپنے بستر پر لٹایا، کیا یہ مقام ان کے لیے کم ہے؟ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام کتاب و سنت میں موجود ہے اور اس پر ہمارا ایمان ہے، لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکل کشا نہیں ہیں، وہ دم دم کے اندر نہیں ہیں، وہ ایک انسان تھے، دنیا میں آئے اور اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو قبول کیا، دین کی ساری زندگی نصرت اور مدد کی، اللہ نے بڑا مقام ان کو عطا کیا، خلفۂ راشدین میں سے ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، ان کے لیے جنت کا اعلان ہے، یہ ان کا مقام ہے، لیکن وہ مشکل کشا نہیں ہیں، وہ حاجت روا نہیں ہیں. تو میرے بھائیو، حضرت حسین کو مدد کے لیے پکارنا یا حضرت علی کو مدد کے لیے پکارنا، یہ اللہ کی توہین ہے. مدد کے لیے تو اللہ کو پکارنا چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کی قدر اور اس کی عزت، اس کا ادب ہم پہچانیں، اور اللہ کی شان میں ہمیشہ اس کی شان کے مطابق اس کی توحید کو قبول کریں اور اپنی زندگی اسی کے مطابق گزاریں، کیونکہ ہمارا پورا دین ادب ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے بڑے مایہ ناز شاگرد گزرے ہیں، شیخ الاسلام ابن قیم رحمہ اللہ، ان کا قول ہے الدین کلہ ادب، پورا کا پورا دین اسلام ادب ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ادب کو پہچانیں، اور قرآن کریم کی ان دو آیات کو خاص طور پر اپنے سامنے رکھیں، ما لکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم نے اللہ کے قدر کو، اس کے ادب کو نہیں پہچانا؟ ما قدر اللہ حق قدری، اللہ کا جو حق ہے، جو اس کا ادب ہے، جو اس کا حق ہے، اسے تم نے ادا نہیں کیا، اس کو پہچانا نہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقیدہ توحید میں مضبوط کر دے، اور عقیدہ توحید کو ہمیں ہمارے اندر راسخ کر دے، اور اسی کے مطابق اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے، اور ہر طرح کے شرک سے اور خرافات سے ہم سب کو اللہ تعالیٰ بچا لے، ہماری حفاظت فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد للہ، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما لكم لا ترجون لله وقارا، فقال تعالى وما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر.
گزشتہ جمعہ کو میں نے اللہ رب العالمین کے ادب سے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کی تھیں کہ اللہ تعالیٰ ہی سب سے زیادہ ادب کا مستحق ہے، اور اللہ کے بندوں کے ذریعے، اور اس میں خاص طور پر وہ قوم، وہ امت جو اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اقرار کرتی ہے، اس کے قول و عمل کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے ادب کی مخالفت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں ہوتی ہیں، اور اس کے باوجود بھی لوگ اپنے آپ کو بہت بڑا مسلمان اور بہت بڑا مومن تسلیم کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ادب کے بغیر کوئی بھی شخص جنت میں نہیں جا سکتا، اللہ کا ادب کریں گے اور اس کی شان کے مطابق اس کا ادب کریں گے تو یقیناً جنت میں جائیں گے۔ میں نے کچھ مثالیں بھی دی تھیں، سورہ حج کی اس آیت کو آپ کے سامنے پڑھا تھا جس میں اللہ تعالیٰ نے مکھی کی مثال دی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ یہ جن لوگوں کو پکارتے ہیں، جن کو حاجت روا اور مشکل کشا مانتے ہیں، جنہیں بیماریوں میں شفا کا دینے والا تسلیم کرتے ہیں، جنہیں اللہ اور اپنے درمیان سفارشی سمجھتے ہیں، وہ ایک مکھی نہیں بنا سکتے۔ مکھی بنانا تو بہت دور کی بات ہے، مکھی اگر ان کے کھانے میں سے کوئی چیز چھین کر لے جائے تو اسے چھڑا نہیں سکتے، اتنی بھی طاقت نہیں ہے۔ اور آپ اس کو آزما کر دیکھ لیں، جو لوگ قبروں میں ہیں، مردہ ہیں، زندہ نہیں ہیں، ان کی تو کیا مجال ہے۔ ہم زندہ لوگ، جاندار لوگ، ہاتھ پیر اور طاقت رکھنے والے لوگ، ہمارے کھانے میں سے کوئی جز مکھی لے جائے تو ہم نہیں چھڑا سکتے، مکھی کو مار تو دیں گے، ایک مرتبہ مکھی کو مار تو دیں گے ہم لوگ، ہاتھ سے ماریں یا دوا ڈال کے ماریں، لیکن جو اپنے پروں میں کھانا لے لے گی اسے ہم چھڑا نہیں سکتے۔ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، مکھی تمہارے کھانے میں سے کوئی چیز لے جائے تو تم چھڑا نہیں سکتے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، مانگنے والا بھی کمزور ہے اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور ہے۔ ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بہت ساری مثالیں دے کر بندوں کو اپنی توحید اور اپنا ادب سمجھایا ہے۔ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرٍ إِن تَدْعُوهُمْ لَا يَسْمَعُوا دُعَاءَكُمْ وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ۔ فرمایا یہ لوگ جن کو بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ پکارتے ہیں، جن کو بھی اللہ کے علاوہ حاجت روا اور مشکل کشا مانتے ہیں، وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں۔ ملکیت کا ذکر ہو رہا ہے، اس ساری کائنات کا مالک اللہ ہے، ساری کائنات کا خالق اللہ رب العالمین ہے۔ اللہ کے علاوہ جن کو پکارا جا رہا ہے، جن کے آگے ہاتھ پھیلایا جا رہا ہے، جن سے درخواستیں کی جا رہی ہیں، ان کے بارے میں کیا کہا؟ ما یملکون من قطمیر۔ قطمیر عربی زبان میں بہت معمولی شے کو کہتے ہیں، وہ ہے کھجور کی گٹھلی، تو آپ سب نے دیکھی ہوگی، اور کھجور سب لوگوں نے کھائی بھی ہوگی، کھاتے بھی ہوں گے، معروف شے ہے۔ کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو باریک سا سفید چھلکا ہوتا ہے اسے قطمیر کہتے ہیں، کتنی معمولی سی چیز ہے۔ اللہ فرماتا ہے ما یملکون من قطمیر، یہ تو قطمیر کے بھی مالک نہیں ہیں۔ ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم، تم انہیں پکارو یہ تمہاری پکار نہیں سنتے ہیں۔
पुकारो इनको, सुनने वाला कौन है? सुनने वाला तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। हम बंदों का हाल तो ये है कि हम बाज़ अकवाल सुनते हैं लेकिन समझते नहीं। जो ज़बान हम नहीं जानते, उस ज़बान में कोई आदमी आकर हमको पुकारे तो हम सुन तो रहे हैं लेकिन उस पुकार को समझ नहीं रहे हैं। वो हमसे क्या कह रहा है हम नहीं जानते, माजरत कर लेंगे, भाई हम नहीं समझ पा रहे आपकी बात, आप क्या कहना चाहते हैं हम नहीं जानते। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन हर एक की बात सुनता है, समझता है। क्यों? क्योंकि वो खालिक है, मालिक है, सारी ज़बानें उसने बनाई हैं। तो मखलूक का हाल ये है। तो अल्लाह ताला फरमाता है, इन तदउहुम ला यस्मउ दुआअकुम वलौ समिउ मस्तजाबु लकुम। और अगर बिफर्ज महाल ये सुन भी लें तुम्हारी बात, मस्तजाबु लकुम, जवाब नहीं दे सकते, तुम्हारी पुकार को कबूल नहीं कर सकते, तुम्हारी फरियाद पूरी नहीं कर सकते। वलौ समिउ मस्तजाबु लकुम वयौम अल-क़ियामति यकफुरून बिशिर्किकुम। अल्लाहु अकबर। और क़ियामत के दिन तुम्हारे इस शिर्क का इनकार करेंगे, परवरदिगार की दरबार में कह देंगे कि हमने इनसे ये नहीं कहा था कि हमारी कब्र पर मज़ार बना देना, वहाँ मुजाविर बिठा देना, वहाँ चादरें चढ़ाना, वहाँ मेले लगाना, हमने नहीं कहा था। वला युनब्बिउका मिस्लु खबीर। और अल्लाह ताला तुमको बड़े पते की बात बता रहा है। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़े तौर पर खोल खोल कर इसको बयान कर दिया है। एक और बड़ा धोखा इस सिलसिले में लोगों को दिया जाता है। लोग कहते हैं कि साहब कुरान करीम में कहा गया है कि शहीद मुर्दा नहीं है, ज़िंदा है। जो जब शहीद ज़िंदा हैं तो ये अवलिया, ये अम्बिया तो उनसे बड़े मर्तबे के हैं, तो ये क्यों नहीं ज़िंदा होंगे? एक बड़ी बात ये कही जाती है। आप किसी से गुफ्तगू करें तो कहेगा कि साहब देखो कुरान ने कहा है कि शहीद ज़िंदा हैं। बिला शुबा कुरान मजीद ने कहा है, दो जगह अल्लाह ताला ने फरमाया, वला तकूलू लिमन युक्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया वलाकिल्ला तशऊरून। ये सूरह बकरा में है। सूरह आले इमरान में कहा, वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया वला इंद रब्बिहिम युरज़कून। पहली आयत में कहा गया है कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में अपनी जान कुर्बान करते हैं उन्हें मुर्दा मत कहो, बल अहया उन, बल्कि वो ज़िंदा हैं, बल्कि वो ज़िंदा हैं। वला किल्ला तशऊरून, लेकिन तुम्हें पता नहीं है उनकी ज़िंदगी कैसी है। अल्लाह ताला ने यहाँ रोक लगा दी, तुम्हें पता नहीं है कि उनकी ज़िंदगी कैसी है। और दूसरी आयत में कहा गया है कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद होते हैं, अपनी जान कुर्बान करते हैं, उन्हें मुर्दा मत समझो, बल्कि वो अपने रब के पास रिस्क पाते हैं, अल्लाह उनको खिलाता पिलाता है। इन दो आयात में शुहदा के बारे में कहा गया कि उन्हें मुर्दा मत कहो बल्कि वो ज़िंदा हैं। यहाँ जो ज़िंदगी का ज़िक्र किया गया है शुहदा की, इसका क्या माना है? इसका वाज़े मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने उन लोगों की इज़्ज़त और तकरीम की है कि उन्हें आम मुर्दों की तरह आप मुर्दा न कहें, बल्कि उनका कारनामा ऐसा है कि उन्हें ज़िंदगी मिल गई, रहती दुनिया तक तारीख का हिस्सा बन गए, तारीख में उनका नाम रोशन रहेगा। और यही उनकी ज़िंदगी है, यही उनका ज़िंदा रहना है, वरना हकीकत में वो तो फौत हो गया है। जो आदमी